جبکہ رسول پاک نے یہ فرمایا ہے کہ میرے صحابہ کا اتنا مقام ہے کہ اگر میرے بعد نبی ہوتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ ہوتا. بے رسول فرمایا اگر میرے بعد نبی ہوں گا تو یعنی کہ یہ نہیں ہوں گا تو جی یعنی کہ یعنی نبی ہو جاؤں گا تو نبی دا ہر فیل سی امت واسطے سنت تو پھر مر تھا گئے سی نا. راوی ہو کائنات پیو ہی نہیں لبدا.